जॉब पे खैर तो किसके लिए होती है? अभी भी आप लोगों में गैरत नहीं आती। अल्लाह पाक आप पर इसराइल मुसल्लत करे, आपका फलस्तीन से भी हाल बदतर हो। आप सब ठीक है, उम्मीद करते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में है तो पाकिस्तान में सब सेम है, सबके हालात सेम है। अक्सर लोग एक दूसरे से पूछते हैं कि भाईजान आपके हालात क्या है, तो वो बताता है शुक्र अल्लाह का ठीक है। एज अ बीइंग मुसलमान हमारा ईमान है कि हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं, लेकिन कारोबार मुकम्मल डाउन। विंटर का सीजन होता था बहुत सारे कारोबारी हजरात के लिए, और मैं अब आपको बताता हूं कि उसमें भी 60% परचेजिंग में कमी आ गई, क्योंकि लोगों की परचेजिंग पावर खत्म हो चुकी है, यानी कि सब कुछ डाउनफॉल जा रहा है। इस सूरत को देखते हुए हिजरत कामरान साहब हकीकी आजादी के टाइगर हैं, इन्होंने पहले भी बहुत सारे धरने लगाए। आज कहां पर हम मौजूद है? अमानगढ़ कोहाट के ओपनिंग में मौजूद है, खुशालगढ़ के ओपनिंग में हम मौजूद है, और जिला है कोहाट। तो मेरे साथ अमान अफरीदी साहब मौजूद है, इस शहर के करता धरता हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर ये क्या कर रहे हैं? हुकूमत चाहती है कि अमन रहे, एहतजाज वगैरह, प्रोटेस्ट वगैरह ना हो, लेकिन पीटीआई के कारकुनान हैं कि रोजाना कोई ना कोई एहतजाज करते हैं, क्या कहते हैं आप? हुकूमत मज़ों में है, फार्म 47 से वो हुकूमत में आए हैं जाली तरीकों से, और एहतजाज, धरना, पुरअमन, ये आइन और कानून मुझे इजाजत देता है, और मैं आइन और कानून के अंदर रहते हुए जमहूरियत की बालादस्ती के लिए, आइन की बालादस्ती के लिए, मीडिया की आज़ादी के लिए, इंसाफ के लिए हम धरना भी देंगे। और सबसे बढ़कर हमारे जो असीरान है, खान साहब है, बुशरा बीबी है, इस तरह शाह महमूद कुरैशी साहब है, लाहौर के जो कैदी है हमारे असीरान जो है, उनके लिए हम एहतजाज भी करेंगे, धरना भी देंगे। जो मुझे कानून और आइन आइन की किताब है, आइन की किताब है। हाँ, ये है कि आइन की किताब नहीं है, लेकिन हम बहाल करने के लिए जदोजहद जारी है हमारी इंशाल्लाह। सर आप क्या, कल 8 फरवरी है, यानी कि आज नाइट है, तो आप क्या समझते हैं कि 8 फरवरी की वजह से क्या इनकलाब आ पाएगा? देखिए, इनकलाब इंशाल्लाह बिइज़्निल्लाह, अल्लाह की जात से उम्मीद है कि इनकलाब आएगा। हम कोशिश कर सकते हैं, फैसला जो है वो अल्लाह ने करना है, और इसी कोशिश के सिलसिले में कल इंशाअल्लाह ताला एक बेहतरीन शटर डाउन हड़ताल होगा, पहिया जाम हड़ताल होगा। और जो 8 फरवरी है, जो हमारे साथ जुल्म हुआ है, जो हमारा मैंडेट छीना गया है, इस वक्त हकीकी मानों में पाकिस्तानी अवाम ने जो मैंडेट दिया था वो खान साहब को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दिया था। उसी सिलसिले में कल हम यौम सोग भी मनाएंगे, शटर डाउन हड़ताल भी होगा, पहिया जाम हड़ताल भी होगा। अच्छा ये बताएं, अपने इलाके, अपने कोहाट की आवाम से क्या अपील करेंगे? कि हमारी तो आवाम बात सुनती नहीं है, तो कोहाट की आवाम आपकी बात सुनेंगी। 1 मिनट में ऐसा क्या कहेंगे कि आवाम आपकी बात से इंप्रेस हो जाए, और कल ये जो जिस ब्रिज पे, खुशालगढ़ का जो ब्रिज है, यहाँ पर हम मौजूद है, और अवामी समुंदर आ जाए। अब आपने गाइड करना है। सिर्फ कोहाट की आवाम को नहीं, जुनूबी अजला जो हमारा रीजन है, पख्तूनख्वा और पूरे पाकिस्तान की आवाम से ये अपील है कि ये जदोजहद, खान साहब ये एक शहजादों की तरह जिंदगी गुजार रहा था, आज वो 2.5 साल से जेल में पड़ा है, डॉक्टर उनको मुहैया नहीं है। मुतालबा करते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं कि खुदारा पाकिस्तानी अवाम, पाकिस्तानी कौम पाकिस्तान के लिए, अपने आने वाली जो नस्ल है उनके लिए निकले और हकीकी आजादी हासिल करे। सर इम्प्रेस तो नहीं होंगे ना? मतलब इमरान खान साहब के कौन से ऐसे काम है, और इमरान खान साहब की आजादी क्यों जरूरी है, वो कौम को बताएं ताकि कौम निकले। देखिए, खान साहब जो है वो पाकिस्तान की नहीं, वो उम्मत मुस्लिमा के लीडर है। इस वक्त अगर खान साहब इक़्तिदार में होते, वो वज़ीर आज़म होते, तो ये जो इसराइल के साथ अमेरिका जो ये मुआहदे कर रहे थे, ये मुआहदे होते बिल्कुल भी ना होते। गजा में जो मजालिम हो रहे हैं, ये मजालिम होते। अफगानिस्तान के साथ जो हमारे मामलात है, ईरान के साथ जो हमारे मामलात चल रहे, कभी इस तरह ना होते, बल्कि हम एक पुरअमन, खान साहब का दौर भी था। कबायली इलाकों में तीरा में ऑपरेशन है, पूर्व एजेंसी में ऑपरेशन शुरू है, वजीरिस्तान में ऑपरेशन शुरू है, रोज धमाके हो रहे। कल इस्लामाबाद में किस तरह एक साने हुए है। अगर खान साहब वज़ीर आज़म होते तो ये कभी ना होता। खान साहब इस मुल्क की जरूरत है, पाकिस्तान और इमरान खान लाजिम और मलजूम है। इस कौम के लिए, पाकिस्तान के लिए खान साहब बहुत जरूरी है। जी नाजरीन, हमारे साथ एक और हमारे हिजरत कामरान साहब मौजूद। थोड़ा सा करीब हो जाए, इनकी लड़ाई तो नहीं है, नाराजगी तो नहीं है इनसे आपकी? दूर दूर खड़े डरते हैं, क्या वजह है? हमारे भाई है। जी जी जी। अच्छा यहाँ पर आप बैठे हैं, आप क्यों हुकूमत को सुकून नहीं करने देते? खुद जाएं, घर में आराम करें, हुकूमत आपसे बहुत ज्यादा तंग है। इससे पहले आपने सवाबी में 2.5 साल धरना किया, अली अमीन गंडापुर ने आपके घर को उजाड़ के आपसे जान छुड़ा दी, अब आप यहाँ ये खुशालगढ़ में आ गए। भाईजान, जिस दिन हमारा खान साहब सुकून में हो जाएगा, वो अपने घर चला जाएगा, वो अपने सुकून से अपने घर में होगा, तब हम सुकून करेंगे भी और करने भी देंगे।
اس کے علاوہ اللہ پاک کی قسم کھا کے کہتا ہوں جب تک خان صاحب رہا نہیں ہوگا نہ میں اس قوم کو سکون سے رہنے دوں گا، نہ خود سکون سے رہوں گا، نہ اپنے بچوں کو سکون سے رہنے دوں گا، نہ یہ پی ٹی آئی جتنی بھی لیڈرشپ ہے، چھوٹے ہیں بڑے ہیں، تورم خان ہے، جو بھی ہے، کسی کو سکون سے رہنے نہیں دوں گا۔ ہر جگہ پہ میں نکلوں گا، روڈوں پہ بیٹھوں گا، روڈ بند کروں گا، ان کو میں سکون سے ٹائم گزرنے نہیں دوں گا انشاءاللہ۔ اچھا، اب آپ نے عوام سے کہنا ہے، وہ جھولی جب آپ نے عوام کے آگے اٹھائی لوگوں نے بڑا پسند کیا، تو جھولی اٹھا کے اور آپ نے اللہ رسول کا واسطہ دیا ہے، اب آپ نے لاسٹ نائٹ ہے، آپ نے عوام کو جھولی اٹھا کے ریکویسٹ کرنی اور اللہ رسول کا واسطہ دینا ہے تاکہ آپ صبح یہاں پر عوامی سمندر کوہاٹ کا اور ارد گرد جتنے بھی نزدیکی علاقے ہیں وہ آپ کے کہنے پہ آ جائے، بچوں کو گائیڈ کرنے کے لیے دیتے ہیں وہ 1 منٹ میں دینا، اور اگر 1 منٹ سے 1 منٹ اوپر ہو گیا جرمانہ۔ تمام پاکستانیوں کو یہ پیغام ہے کہ کل نکلے، خان صاحب کی رہائی کا فیصلہ کرے۔ اگر کل بھی آپ لوگ نہیں نکلے تو اللہ پاک آپ پر اسرائیل جیسا حکومت مسلط کرے جو ابھی بھی مسلط ہے۔ اللہ پاک اس حکومت کو پھر اور بھی طاقت دے کہ آپ لوگوں کو بیویاں اٹھائے، آپ لوگوں کو گھروں سے نکالے، آپ لوگوں کو اس سے اور زیادہ ذلیل کرے۔ اگر آپ لوگوں میں تھوڑا سا بھی انسانیت بچا ہے، اتنا سا بھی آپ میں غیرت بچا ہے، تو کل 8 فروری کے دن کو پاکستان کی آزادی کا دن بنانا ہے۔ اپنے ہمارے جو وادی ترا کے ماں بہنوں پہ ظلم ہو رہی ہے، کیا یہ ہماری مائیں بہنیں نہیں ہیں؟ جس دن ہمارے گھر کے اندر ہماری اپنی بیوی اور بہن کو ہاتھ ڈالیں گے تب ہم بولیں گے کہ ہمارے ساتھ ظلم ہے۔ کیا وادی ترا کے وزیرستان کی ہماری ماں بہنیں نہیں ہے؟ عمران خان کی بیوی کیا ہماری ماں بہن نہیں ہے؟ وہ جیل میں 2-2.5 سال سے بے گناہ بے خطا پڑے ہیں، ان کی بہنیں ذلیل ہو رہی ہے۔ کس کے لیے ہو رہے ہو بغیر تو کس کے لیے ہوتی ہے؟ ابھی بھی آپ لوگوں میں غیرت نہیں آتی، اللہ پاک آپ پر اسرائیل مسلط کرے، آپ کا فلسطین سے بھی حال بدتر ہو اگر ابھی بھی آپ لوگوں میں غیرت نہیں آتا ہے تو۔ ناظرین، یہ جذبات کون سے جذبات ہیں؟ عمران خان نے حقیقت میں بہت کچھ کیا اس قوم کے لیے۔ عمران خان نے جب بھی بات کی اس نے غریب کی بات کی، اس نے مزدور کی بات کی۔ آپ جانتے ہیں کہ سعودی سربراہ آیا تھا تو آپ اور بھی بہت کچھ مانگ سکتے تھے، اپنے لیے سعودیہ میں محل مانگ سکتے تھے، لیکن آپ کو محل کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے غریب کی آواز اٹھائی اور سعودی سربراہ نے آپ سے گزارش کی کہ آپ کا سفیر میں ہوں سعودی عرب میں۔ اس کے علاوہ میں ایک بات ہمیشہ کرتا ہوتا ہوں، کوئی دور ہوتا تھا کہ جب بہت زیادہ مشکلات ہوتی تھی تو اگر کسی کا بیٹا، کسی کی ماں، کسی کا والد سیریس ہوتا تھا تو ہم کیا کرتے تھے، کسی خان، چودھری، ملک کے ڈیرے پہ جا کر ہم سجدہ ریز ہوتے تھے اور اس سے کہتے تھے آپ خدا کے لیے مجھے 2 لاکھ روپیہ دے دو، میں نے اپنے باپ کا علاج کرانا ہے کیونکہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں۔ تو وہ چودھری، وہ ملک، وہ خان، وہ جب آپ کو 2 لاکھ، 3 لاکھ، 5 لاکھ روپیہ دیتا تھا تو ساری زندگی آپ کی نسل اس خان کی غلامی کرتے تھے۔ عمران خان نے کیا کیا؟ عمران خان نے آپ کے جیب میں صحت کارڈ ڈالا اور عمران خان نے آپ کو بتایا کہ آپ نے میری غلامی بھی نہیں کرنی، آپ نے میرا نام بھی نہیں لینا، لیکن جس بیڈ پر کسی امیر کا بیٹا، کسی امیر کی بیٹی پڑی ہوگی تم نے بھی اسی بیڈ پہ لیٹنا ہے اور تم نے پیسے کی فکر نہیں کرنی، تم نے ہیلتھ کارڈ پیمنٹ کرنی ہے۔ تو میں تو چونکہ عام بندہ ہوں تو میں تو عام بات کروں گا۔ اگر ہم بات کریں اقوام متحدہ میں، آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر آپ نے آواز اٹھائی، آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مقدمہ رکھا، کن کے سامنے؟ نان مسلم کے سامنے، اور ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے آپ نے ان کو بتایا کہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ہمارے بچے، ہمارے بزرگ، ہمارے والدین، ہمارے بہن بھائی قربان ہیں، اور آپ سے گزارش کی ہے کہ آپ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین مت کریں، کیونکہ جب آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرتے ہیں تو ہمارے دلوں کو درد ہوتا ہے، اور دل کا درد جو ہوتا ہے وہ بڑا خطرناک ہوتا ہے۔ تو ان کی آپ نے بات سنی، ان کی آپ نے آواز سنی، اور ان کی آواز پہ اس لیے اٹھنا ہے، آپ نے عمران خان کے لیے نہیں اٹھنا۔ عمران خان کے چابی جو ہے کمرے کے اندر ہے، اگر عمران خان صاحب نواز شریف بن کر باہر آنا چاہیں تو کل صبح باہر آ سکتے ہیں، اور یہ ہڑتال بھی آپ کو نہیں کرنی پڑے گی۔ اس بندے نے جو بات کی ہے خدا کی قسم یہ اس کے جذبات ہے، اور اگر آپ نے 8 فروری کو بھی گھروں سے نہ نکلے اور اسی طرح آپ گھروں میں رہے اور آپ نے پروٹیسٹ نہیں کیا، آپ نے آواز نہیں اٹھائی، تو پھر ان کی جو بات ہے وہ ویسے بھی حقیقت ہو چکی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اسرائیل کی غلامی سے نکل جائیں تو 8 فروری کو نکلے اور ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہو جائیں، کیونکہ نہ یہ ایم این اے ہے، نہ ایم پی اے ہے، نہ سینیٹر ہے۔ ہو سکتا ہے آگے سینٹ کی سیٹ مانگ لے جب عمران خان باہر آ جائیں، لیکن ابھی نہیں ہے۔ تو ظاہر ہے اگر کوئی کارکن لیڈر بن کے آپ کے سامنے کھڑے ہوتا ہے تو آپ کا اور ہمارا سب کا کام ہے کہ اس کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہو جائیں، اور اگر آپ ان کو جوائن کرنا چاہیں تو خوشحال گڑھ برج پہ آپ نے آنا ہے، اور کوہاٹ تک تو میری آواز لازمی پہنچنی چاہیے کیونکہ یہ کوہاٹ کا سٹارٹ ہے۔ باقی امان صاحب نے آپ قریبی اضلاع جتنے بھی ان سے بھی اپیل کی ہے، آپ سب نے پہنچنا ہے، میرے وجہ سے نہیں، آپ نے اپنے آئندہ آنے والی نسل کے لیے اٹھنا ہے۔ فرحات خان کو امان گڑھ سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔